السلام علیکم فرینڈز، وادی سون ضلع خوشاب، آج عید کا تیسرا دن ہے اور ہم سب دوست گھومنے جا رہے ہیں وادی سون میں، کنہٹی باغ اور خبیکی جھیل پہ ہم جائیں گے اور بہت زیادہ رش ہے، بہت پیارا ماحول ہے۔ یہ میرے دوست میرے ساتھ ہیں اور اب ہم پہاڑی سٹارٹ کر دی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت زیادہ رش ہے، مزہ آئے گا تو ویڈیو کے ساتھ رہیے گا۔ ابھی ہم نکل رہے ہیں اور آگے آپ کو سارا سین چیک کراتے ہیں۔ السلام علیکم فرینڈز، اب ہم پہنچ چکے ہیں دادا گورڈا پر اور یہ وادی سون کا سب سے پہلا پوائنٹ ہے۔ یہ میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ دادا گورڈا ہے۔ یہاں پہ آنے کے لیے خوشاب سے آپ کو تقریباً گھنٹہ لگ سکتا ہے۔ یہ ایسا ویو ہے، یہاں سے تقریباً پوری پہاڑی نظر آتی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں سے پہاڑی کا تقریباً پورا نظارہ یہاں سے دیکھنے کو ملتا ہے، بہت ہی پیارا نظارہ ہے یہاں سے۔ یہ وادی سون کا پہلا پوائنٹ ہے جہاں پہ زیادہ لوگ آ کے کھڑے ہوتے ہیں۔ جو لوگ بھی وادی سون میں آتے ہیں سب سے پہلے یہاں پہ سٹے کرتے ہیں، تھوڑا آرام کرتے ہیں، پانی وغیرہ پیتے ہیں، اس کے بعد آگے نکلتے ہیں۔ یہ میرے ساتھ میرے کزن ہیں، جناب مزہ آ رہا ہے، مزہ بڑا آ رہا ہے جناب، بڑا پیارا ویو ہے، یہ سامنے خاص کر بڑا پیارا ویو ہے، پورا یہاں سے آپ کو پورا یہ وادی سون کا نظارہ نظر آتا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد ہم نکلتے ہیں آگے، ابھی پلان نہیں ہے پہلے کہاں پہ جاتے ہیں، خبیکی جھیل جاتے ہیں یا کنہٹی گارڈن، آگے جا کے پتہ چلے گا۔ تو ویڈیو کے ساتھ رہیے گا، بہت انجوائے کر رہے ہیں ہم، بہت پیارا موسم ہے، ہلکے ہلکے بادل ہیں، ویڈیو کے ساتھ رہیے گا۔
जी दोस्तों मजा आ रहा है, कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है, बड़ा प्यारा मौसम है, मरी में आ चुके हैं, बहुत ही प्यारा माहौल है। चलो السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل وقار احمد ایکسپلورر۔ اور آج میں جس جگہ پہ کھڑا ہوں یہ وادی سون کا ایک خاص مقام ہے جس کا نام ہے خبیکی جھیل، وادی سون، ضلع خوشاب۔ وادی سون کا یہ خاص مقام ہے، یہاں پہ سیاحوں کا کافی زیادہ رش ہے، آج عید کا تیسرا دن ہے۔ اگر آپ خوشاب سے آتے ہیں تو 50 کلومیٹر کا فاصلہ ہے صدر مقام نوشہرہ، اس سے ٹرن ہوتے ہیں اور اس سے آگے تقریباً 10 کلومیٹر کا فاصلہ ہے۔ اور اگر آپ کسی بڑے شہر سے آتے ہیں، لاہور یا کسی اور بڑے شہر سے، تو آپ لیلہ کر کے یا کلر کہار والی سائڈ سے آ سکتے ہیں۔ تو یہاں کافی زیادہ اچھا ماحول ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کافی زیادہ رش ہے آج، تو یہاں آنے کے لیے آپ کو اتنی مشکل نہیں ہوتی، آسانی سے آپ یہاں پہنچ سکتے ہیں۔ اگر آپ وادی سون میں آتے ہیں تو یہاں کا وزٹ ضرور کریں، اور جو دوست دیکھ رہے ہیں چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کے ساتھ رہیے گا۔ ہم آگے چلتے ہیں، آپ کو یہ جھیل دکھاتے ہیں، یہ آپ کو نظر آ رہی ہے پیچھے، تو ویڈیو کے ساتھ رہیے گا۔
तो दोस्तों ये है खबेकी झील, आप देख सकते हैं मेरे पीछे, और ये वादी सून का सबसे खूबसूरत मकाम है। यहाँ काफ़ी लोग आते हैं, आज भी बहुत ज़्यादा रश है यहाँ पे। और इसकी तकरीबन लंबाई 3 किलोमीटर है, 3 किलोमीटर पर ये झील है। और यहाँ बोटिंग भी, ये आप देख सकते हैं पीछे, ये काफ़ी माहौल है यहाँ पे, मज़ा आ रहा है यहाँ। ये मेरे दोस्त साथ हैं स्टंसर। दोस्तों यहाँ पे आना बहुत ही आसान है, और यहाँ आप फैमिली के साथ भी आ सकते हैं और फ्रेंड दोस्तों के साथ आप आ सकते हैं, काफ़ी इंजॉय करेंगे। यहाँ का मौसम भी प्यारा होता है और व्यू भी बहुत प्यारा है। यहाँ खबेकी झील, इसलिए इसका नाम रखा गया है क्योंकि साथ में खबेकी गांव है, इसलिए इसका नाम खबेकी झील रखा गया है। तो मैं तो कहता हूँ आप लाजमी यहाँ पे आएँ, ईद के मौके पर इस जगह पर लाजमी आएँ, आप काफ़ी इंजॉय करेंगे।